لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يتقون يتقون لهم بشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما خوشی فخر محسوس کرتے ہیں الحمد للہ کہ اپنے شاہ طریقت کی برکت سے بسم اللہ ممکن پیر دستگیر کے عرص میں شریک ہیں الحمد للہ یہ بڑی سعادت کی بات ہے سمجھتے ہیں کہ ہمیں دستگیر کے خاندان میں بیعت ہو کر مرید ہو کر الحمد للہ میں یہ اعزاز سبحان اللہ یہ بھی ہمارے لیے خوش نصیبی ہے کہ لوگ سال بعد عرض کرتے ہیں الحمد للہ ہر مہینے میں عرض کرتے ہیں اور ہر مہینے میں اپنے شیخ کی بارگاہ میں ہم حجۂ عقیدت پیش کرتے ہیں حضور مصلی اللہ علیہ وسلم سات منٹ میں دو منٹ میں نے تھوڑی سی باتوں بھی کرنی ہے تنظیم کے بھی حضرت صاحب نے فرمایا مصلی اللہ علیہ وسلم کی دستگیر کی ولایت پر اتنی شاندار حضرت صاحب نے گفتگو کی ہے کہ اس کے بعد تو گفتگو کرنے کی تو گنجائش نہیں رہتی لیکن اگر آپ رنجیت کی اس آیت کی اٹھان کو دیکھیں تو پروردگار کے وعدے اور پروردگار کی بشارتیں کتنی واضح ہیں ان سے نکل چمک چمک کے نکلتا ہے اللہ شاہ فرماتا ہے کہ بے شک خبردار خبردار تین تاکیدوں کے بعد اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جو اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں ولی ہیں ان پر نہ کوئی خوف ہے نہ وہ غم کھائیں گے نشانی ان کی یہ ہے اللہ آمن و کام یا تعاون ان کی نشانی ہے ایمان ان کا پکا اور تقوی اور ساتھ خالیت تک ان کے حصے میں جب ایمان ہمارے حضرت کا بہت ایک پرانی بات ہے ایک واقعہ آپ کو سنا دیتا ہوں تھوڑے سے وقت میں عراق کشمیر میں بڑی کنفرنس ہوئی سردار عبد القیوم خان صاحب صدارت فرما رہے حضور قبلہ عالم اس کے مقرر تھے خطیب تھے خصوصی سردار صاحب نے حضرت صاحب کا اعلان کرنے سے پہلے خود کو جو اعلان کرنے والا تھا وہ اعلان کرنے لگا سردار صاحب نے روک لیا سردار صاحب نے روک لیا سردار صاحب کہتے ہیں کہ صاحب کا اعلان میں خود کروں سبحان اللہ سردار عبد القیوم صاحب اس نے کہا کیونکہ حضرت صاحب سے وہ استفادہ بھی کرتا رہا پڑھتے بھی رہے ہیں سردار عبد القیوم صاحب پیر صاحب تقریریں تو بہت اولیاء کرام کی سنیں ایسی جامع اور مانے ولی کی تعریف فرمائیں اور مختصر ترین جسے پتا چلے ولی ہوتا کیا سبحان اللہ یہ جب میں ابھی یہ پڑھ رہا ہوں تو یکدم میرے دماغ پہ وہ بات حضرت صاحب نے یہی آیت پڑھی اور آپ نے ارشاد فرمایا ولی کے لیے قرآن مجید کی اندرونی شہادت موجود ہے ولی وہ ہے جس کے اندر دو صفات اجاگر ہوتی ہیں اللہ دین آمنوا وقانوا یتقون جس کا ایمان بھی کامل ہو اور اس کا تقویٰ بھی کامل ہو وہ ولی ہوتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سردار صاحب عائشہ کو روٹی کھانے کے میں ساری زندگی قرآن پڑھتا رہوں علماء سے نے تقریریں سنا اتنی جامع اور مانے قرآن مجید سے اندر سے اس کا اس طرح سے استشہاد کرنا جیسے حضرت فخر اسلام کا ہی کام ہے سبحان اللہ پر وہ دیگر لہم البشرا دنیا والا دیکھیے اس بات میں پروردگار نے کتنے واضح طور پر ارشاد فرمایا کہ ان اولیاء کرام کے لیے لہم البشرا خوش ان کے لیے بشارت ہے خوشخبری ہے فی الدنیا اس دنیا میں اور فی الآخرہ اور آخرت میں بھی یہاں آپ اندازہ لگا لیجیے دنیا جب سے شروع ہوئی اور جب تک رہے گی یہاں پر اگر آپ غوث اعظم پیر دستگیر کی شخصیت کو دیکھیں تو پتہ چلتا ہے جیسے ایسا لگتا ہے جیسے پروردگار نے یہ بشارت دی ہی حضور غوث اعظم سبحان اللہ کہ لہم البشرا فی الحیات الدنیا زندگی یہ ظاہری زندگی میں بھی ان کو یہ بشارت ہے اور پھر جب تک دنیا میں حیات ہے تب تک ان کے لیے بشارت ہے حضور غوث العظم کی تصویر تو اس دنیا میں ہوئے 900 سال 1000 سال کے قریب گزر چکا ہوا ہے لیکن آپ کے تذکرے آپ کے بارے میں بشارتیں آپ کی فضائل اور کرامات کو بیان کرنا وہ اسی طریقے سے جیسا آپ کے وقت میں ہوتا ہے بلکہ یہ پھیلتا ہی چلا جا رہا ہے پھیلتا ہی چلا جا رہا ہے یہ پنجابیوں نے اٹھا رکھا ہے لیکن خدا کا ہے کہ جس وقت ہم انگلینڈ پہنچے معلوم ہوا ہم انگلینڈ بعد پہنچے گی ہم اسی پہلے پہنچیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ ہمارے حضرت صاحب امریکہ کے علماء کرام امریکہ کے وہاں پر دیکھا کہ یہ ہمارے علماء بعد میں پہنچے گی ہم اسی پہلے پہنچیں گے ناروے ہم بات میں کے گیر بشی پہلے موجود تھے ہالینڈ ہم بات میں کے گیر بشی وہاں پر پہلے موجود ہے جرمنی فرانس ہم بات میں کے
gelmiş kale müdürler. Mara Zaten Fıkra İslam'ı Far işte kahında dara diye Çin ya Sancak da kabge. Lakin vaha par pohunca lo deka Hazret ka pehli baat mein ke gelmiş ki pehli vaha par pohunca. Ye jahan tangi alam ne agar tasdara hai to jahan la ilaha illa Muhammad Rasulullah hai wahan gelmiş ki kabhi baat na ho. Ye is baat ki shahadat hai Parvardigar ne farmaya la hubul mushra fi ayat al dunya دنیا بھی زندگی میں بھی جب تک یہ دنیا رہے گی اس وقت تک بھی ان کے لیے بشارت ہے. اب اگلی بات آتی ہے وہ پھر آخرہ اور آخرت میں بھی ہوگی. یہاں پر یہ جو پروردگار کا یہ ارشاد گرامی ہے جو منا تو اللہ ناظم بے امام ہیں اس دن ہم سب لوگوں کو بلائیں گے ان کے امام کے ساتھ اپنے اپنے امام کے ساتھ وہاں پر پھر حضرت وسلہ نے بھی دستگی کی وصیت عظمیٰ دیکھنے کے لائق ہوگی کہ جس وقت سب لوگ اپنے اپنے امام اپنے اپنے پیر کے پیچھے جھنڈے اٹھائے ہوئے جائیں گے اسمد آپ کتنے خوش نصیب ہوں گے ہمارے ہاتھ میں جو جھنڈا ہوگا ہمارے پیو مرشد فخر اسلام کا آگے آئے گی مشرق سے لوگ چلے آ رہے ہیں کوئی مغرب سے چلے آ رہے ہیں کوئی شمال سے چلے آ رہے ہیں کوئی جنوب سے چلے آ رہے ہیں سب جیسے کہ بغداد شریف کا رخ ہو رہا ہے اگرچہ اس وقت یہ بغداد شریف تو نہ ہوگا لیکن غوث العظم کی رن پیر دستگیر کا عظیم شان جھنڈا تو بلند ہوگا سب چلے جا رہے ہیں غوث العظم کی رن پیر دستگیر اور سب سے زیادہ اگر مسلمان امت میں سب سے زیادہ اگر کسی کے فنورز ہوں گے پیروکاروں گے تو غوث العظم کے ہوں گے اور اس وقت بھی پروردگار عین قیامت کے دن اگر نام بلند ہوگا تو غوث العظم کی رن پیر دستگیر کا نبے ہزار فون ڈی ایم کو دے چکے ہیں کتنے اور اگلے مہینے میں 19 اپریل کو پورا لاکھ دے جائے گا. مشہور بہت ہے خوب اس طرح یہ تو اگر لاکھ چھوڑ کے 2 لاکھ مارے جمع ہوتے تو بھی ایک دن خالی ہو جاتے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کسی تنظیم کے چلانے کا. اور یہ اگر آپ نے ایک دفعہ دے دیے 200 پونڈ لیے 250 پھر سو گئے تو پھر وہ تو ختم ہو جائیں گے. وہ تو لاتے اس کا ایک سسٹم کریٹ کرنے کے لیے حضور کی بلازم فخر اسلام سے میں نے پہلے دن بھی گزارش کی تھی. پچھلے سال میلاد النبی پر میں نے اعلان کیا تھا یا بھی 2-3 دفعہ اعلان کیا خدا کے لیے اٹھو اس کی ممبر شپ اختیار کرو. کہتے ہیں قطرہ قطرہ پہم شبا تریا بجائے آپ کنواں خالی کرو بلکہ قطرہ قطرہ ڈال کے کنواں بھر دو. 20 پاؤنڈ ہر ملازمت پیشہ شخص اگر گھر میں 2 ہیں 3 ہیں 20 پاؤنڈ دے دیں گے تو کیا کریں. اگر وہ 2000 پاؤنڈ ہر فرد گھر کا جو ملازم ہے وہ دے سکتا ہے تو کیوں نہیں وہ 20 پاؤنڈ ہر مہینے کا دے سکتا. اور یہ سنیے میری ہمارا 10,000 پاؤنڈ کا خرچہ چل رہا ہے اور جو اگلی پلان ہے اس کو بھی ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اسے کم ہی. لیکن اگر آپ 500 ممبر اپنے بنا لیں 10,000 پاؤنڈ تمہارا بائک نہیں کرا دیں اب جی ممبر شپ نہیں کرائے گا ہمارے فنڈ پر تو بوجھ نہیں پڑے گا. میں امن نثار پہ کار رہی اب فارم کی بات ہے فارم میں کیونکہ وہ پرنٹنگ میں رکھتی اوپر نیچے ہو گیا ہے اور خدا سب زیادہ سی صاحب حسین شاہ صاحب سے حسمت حسین صاحب تو ٹھیک کر رہے ہیں اس کی میں نے نشاندہی کی ہے. میں جو ہوں گا سب سے پہلے وہ فارم کو رضول فخر اسلام فل کرے میں خود کروں علماء کرام کریں ایسی برکت ہو. پھر میں اپنے مان چیز مجھے بھی خوش ہوئی آج آزادی الطاف صاحب خطرہ صاحب نے اعلان دیا اعلان کیا ہے یہ شخص بڑا منتظم قسم کا آدمی ہے. میں چاہوں گا بھائی صاحب آ گیا ہم آپ کے پیچھے چلنے کے لیے تیار ہیں. ہمارے یہاں آفتاب بیٹھے ہوئے وہ فخر بیٹھے ہوئے گھر گھر جانے والا ہے ہمارے بھائی رمضان ہے کہیں بیٹھے ہوئے یہ وہ لوگ ہیں جو حضرت صاحب اگر شارٹ لائن پہنچے ہوں تو صاحب کے پاس تھرڈ لائن پہنچتی ہے. ایسے یہ متحرک ہمارے نوجوان آپ لوگ آ گئے ہمارے یہ بھائی شوکت صاحب بیٹھے ہوئے بڑا بزنس کا تجربہ ہے ہماری قیادت تو ہمیں 500 ممبر فوری طور پر چاہیے اپنے پیر بھائیوں میں اپنے حضرت صاحب کی عقیدت مند کوئی مشکل نہیں ہے. میں 500 کا تو اعلان نہیں کر سکتا لیکن میں کم از کم بھی 20 ممبر میں اپنے مینچیسٹر سے میں آپ کے ہاتھ میں دوں گا ان شاء اللہ. 20 ممبر سے کیا مراد ہوگی 400 پاؤنڈ میرا ہر مہینے میں میرے مینچیسٹر سے خرچے آئے میں کم از کم یہ دوں گا. ہاں جہاں سے آپ بسم اللہ کرو یہ ہمارا مرکز ہے اگر یہاں سے آپ 100 بناؤ لوگ ان شاء اللہ تو 2000 پاؤنڈ کو آپ کو یہاں سے آتا رہے گا